अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। बुखारी शरीफ में आज हमारा सबक है बाबुन दुआउकुम ईमानुकुम, तुम्हारी दुआएं तुम्हारा ईमान है, इसके मुताल्लिक़ ये बाब है। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस नंबर 8 है। हदथना उबैदुल्लाह इब्न मूसा क़ाला अख़बरना हम्ज़ला इब्न अबी सुफ़यान अन इक्रिमह इब्न ख़ालिद अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद बुनियल इस्लामु अला खम्सिन, 5 चीज़ों पर है। शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, गवाही देना कि कोई माबूद नहीं सिवाय अल्लाह के, व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, और इस बात की गवाही देना कि बेशक मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। और दूसरी चीज़ व इक़ामिस सलात, नमाज का क़याम, व इताइज़ ज़कात, ज़कात की अदायगी, वल हज्जी, और हज की अदायगी, व सौम रमज़ाना, और माह रमज़ान मुबारक के रोज़े रखना। तो ये इन तमाम 5 चीज़ों पर इस्लाम की जो है बुनियाद रखी गई है। अगली हदीस मुलाहिज़ा कीजिए, यह ईमान के मुतालिक बयान चल रहा है। बाबू उमूरुल ईमान, अगला बयान है ईमान के मामलात के मुतालिक। क़ौलिल्लाहि ताला, इमाम बुखारी सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला के कौल को तरजीह देते हुए ईमान के मामलात की वज़ाहत करेंगे। तो फरमाते हैं इमाम बुखारी कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, लैसल बिर्रा अन तुवल्लु वुजूहकुम क़िबल अल-मशरिक़ि वल मग़रिब वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिरि वल मलाइकति वल किताबि वन नबिय्यीना व आतल माला अला हुब्बिहि ज़विल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन व इब्नस सबीला वस्साइलीना फ़िर रक़ाबि व अक़ामस सलाता व आतज़ ज़काता वल मूफ़ूना बिअहदिहिम इज़ा आहदू वस्साबिरीना फ़िल बअसी वद्दर्राइ व हीनल बअसी व उलाइकल्लज़ीना सदक़ू व उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। यानी फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, लैसल बिर्रा अन तुवल्लु वुजूहकुम, नेकी ये नहीं कि तुम अपने चेहरों को फेर लो, क़िबल अल मशरिक़, मशरिक़ की जानिब, वल मग़रिब, और मग़रिब की जानिब। यानी जब क़िबला मशरिक़ की जानिब था तो तुम चेहरा किए हुए थे मशरिक़ की जानिब, और जब क़िबला मग़रिब की जानिब हो गया तो तुमने चेहरा कर लिया मग़रिब की जानिब। तो ये कोई भलाई नहीं। वलाकिन्नल बिर्रा, हकीकत में भलाई, मन आमना बिल्लाही, उस शख्स की है कि जो अल्लाह पर ईमान लाया, और वल यौमिल आखिरी, रोज़े आखिरत पर ईमान लाया, वल मलाइकती, और मलाइका पर ईमान लाया, वल किताबी वन नबिय्यीना, किताबों पर आसमानी उन पर ईमान लाया, वन नबिय्यीना, और अल्लाह की जानिब से मबूस किए गए पैगम्बरों पर ईमान लाया, व आतल माला अला हिब्बिही, और अपना पसंदीदा माल खर्च किया, ज़विल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन, अपने अजीज़ों के लिए, यतीमों के लिए, मिस्कीनों के लिए, वबन सबील, और मुसाफिरों के लिए, वस्साइलीना, और मांगने वाले लोगों और हाजतमंद लोगों के लिए माल को ख़र्च किया, वफ़िर रक़ाबी, और किसी की जान बचाने के लिए उस माल को ख़र्च किया। ज़माने क़दीम के अंदर ग़ुलामों ने जब ईमान लाना शुरू किया और जब वो मुसलमान होने लगे तो उनके आकाओं ने, जो उनके काफिर थे, उनकी गर्दनें मारना चाहिए, तो उनको आज़ाद करने के लिए ईमान वाले लोग आगे आए। जैसे कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बहुत सारे ग़ुलामों को आज़ाद कराया जो ईमान लाना चाहते थे, लेकिन वो अपने आका के डर से ईमान नहीं ला रहे थे, या तो ईमान ला रहे थे तो उन पर जुल्म ज़्यादती की जा रही थी। तो ऐसे लोगों को आज़ाद करने के लिए, किसी की जान बचाने के लिए माल को खर्च करना, ये भलाई है। व अक़ामस सलाता, और वो शख्स भलाई को पाने वाला होगा कि जिसने नमाज कायम की, व आतज़ ज़काता, जिसने ज़कात दी, वल मूफ़ूना बिअहदिहिम, और वो लोग कामयाब होंगे, वो लोग भलाई को पाने वाले होंगे जो अपने वादों को पूरा करने वाले होंगे। इज़ा आहदू, जब उन्होंने कोई वादा किया तो उस वादे को पूरा करने वाले होंगे। वस्साबिरीना फ़िल बअसाई वद्दर्राई, और किसी ज़रर, किसी परेशानी और आजमाइश में सब्र करने वाले लोग कामयाब होंगे और भलाई को पाएंगे। हीनल बअस, जब उनको कोई परेशानी लाहिक हो तो उस परेशानी के वक्त वो उसमें सब्र करने वाले लोग भलाई को पाएंगे। उलाइकल्लज़ीना सदक़ू, और वो लोग के जो सच बोलते हैं, उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, तो वही लोग दर हकीकत तक़वे वाले हैं, वही लोग अल्लाह तबारक व तआला से डरने वाले हैं। व क़ौलुहु, और अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद, क़द अफ़लहल मुमिनून, उन्हीं मोमिनीन के बारे में है कि जो कामयाब हो गए, और वो वही मोमिनीन हैं जिन्होंने इन तमाम औसाफ पर, इन तमाम अवामिर पर अमल किया और इस पर उन्होंने इत्तिबा की, तो वही मोमिनीन कामयाब हुए और उन्होंने भलाई को पाया। तो इसके मुतालिक हदीस मुलाहिज़ा कीजिए।
حدثنا عبداللہ بن محمد قال حدثنا ابو عامر العقدی قال حدثنا سلیمان بن بلال عن عبد الله بن دينار عن ابي صالح عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الایمان بضع وستون شعبہ والحیاء شعبۃ من الایمان۔ حضرت ابو صالح روایت کرتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، فرماتے ہیں کہ وہ روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، فرماتے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام الایمان بضع وستون شعبۃ، کہ ایمان کے 70 سے کچھ زیادہ حصے ہیں۔ ایمان کے کتنے حصے ہیں؟ بضع وستون، 70 سے کچھ زیادہ حصے ہیں۔ والحیاء شعبۃ من الایمان، اور یاد رہے حیا یعنی کہ شرم بھی ایمان کا ایک حصہ ہے۔ حیا یعنی کہ شرم یہ بھی ایمان کا ایک حصہ ہے۔ ایمان کے 70 سے کچھ زیادہ حصے ہیں اور حیا بھی ایمان کا ایک حصہ ہے۔ اگلی حدیث ملاحظہ کیجئے، فرماتے ہیں باب المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، در حقیقت مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، وہ در حقیقت مسلمان ہے۔ اس کے بارے میں حدیث ہے، حدیث نمبر 10۔ حدثنا آدم بن ابی ایاس قال حدثنا شعبۃ عن عبد اللہ بن ابی سفر و اسماعیل عن الشعبی عن عبد اللہ بن عمر رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ والمہاجر من ہاجر ما نہى اللہ عنہ۔ قال ابو عبداللہ وقال ابو معاویہ حدثنا داود عن عامر قال سمعت عبد اللہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ روایت ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا المسلم، در حقیقت مسلمان، من وہ شخص ہے، سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، جس کے ہاتھ، جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہیں۔ آج کے دور میں مسئلہ دراصل یہ ہے کہ لوگ ایک دوسرے کی برداشت نہیں کرتے اور درگزری سے کام نہیں لیتے، بلکہ کسی نے ایک بات کہی تو اس کے جواب میں کوئی 10 باتیں کہنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ کسی نے اگر کچھ اقدام کیا تو اگلا بندہ اس سے بڑا اقدام کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس سے بڑی چال چلنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو بتا رہے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں در حقیقت مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے، یہ دونوں چیزیں بہت اہم ہیں۔ آج کل تکلیفیں، مسائل اور معاشرے کے اندر بربادیاں انہی 2 چیزوں سے بڑھ رہی ہیں۔ لوگ اپنا ظلم و زیادتی سے ہاتھ نہیں روک پا رہے ہیں اور کچھ لوگ اپنی زبانیں اور اپنی زبانوں پر قابو نہیں رکھ پا رہے ہیں۔ اسی لیے معاشرے کے اندر زیادہ تر تباہیاں ہو رہی ہیں اور لوگ اس زبان کا صحیح طور پر استعمال نہیں کر پاتے۔ ٹھیک ہے، تو فرماتے ہیں در حقیقت مسلمان وہی ہے کہ جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ تو پیارے بچوں، اس چیز کا اچھی طرح سے استعمال کریں، اپنی زبان کا بھی اور اپنے ہاتھوں کا بھی۔ ہاتھ کا استعمال بالکل اسلامی ہو، ہمارے ہاتھ سے کسی ذرے کو، کسی جاندار کو اور کسی کو بھی تکلیف نہ ہونی چاہیے، کسی بھی ضرور کو ہمارے ہاتھوں سے اور ہماری زبان سے تکلیف نہ ہو، ہمارے لہجے سے تکلیف نہ ہو، تو اس کی ہمیں مکمل پیروی کرنی چاہیے۔ والمہاجر من ہاجر ما نہی اللہ عنہ، اور مہاجر پتہ کسے کہتے ہیں؟ مہاجر اسے نہیں کہتے جو اپنا وطن چھوڑ کے چلا جائے۔ فرماتے ہیں اللہ کے رسول والمہاجر، اور مہاجر شخص وہ ہے من ہجر ما نہی اللہ عنہ، چھوڑ دینا اس کام کو کہ جس سے اللہ نے منع کیا، جس سے اللہ نے منع کیا اس کام کو چھوڑ دینا ہی مہاجر ہے، وہ شخص جو شخص اس کام کو چھوڑ دے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا ہے۔ تو اللہ کے رسول کی یہ حدیث ہے۔ ابو عبداللہ فرماتے ہیں اور ابو معاویہ فرماتے ہیں کہ ہم سے حدیث بیان کی داود نے حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کر کے، اور حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے سنا حضرت عبداللہ سے، اور وہ روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ بہرحال یہ حدیث دوسرے طریق سے بھی روایت کی گئی ہے، یہ بتانا مقصد ہے، ٹھیک ہے۔ اور عبد الاعلیٰ کہتے ہیں حضرت ابو داود عن داود عن عامر عن عبداللہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ عبد الاعلیٰ کہتے ہیں کہ یہ حدیث داود سے ہے، اور داود روایت کرتے ہیں حضرت عامر سے، اور وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ سے، اور عبداللہ روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ تو لہذا یہ تیسرا طریق حدیث کا نکل کر کے آیا ہے، تو 3 طریق سے یہ حدیث روایت کی گئی ہے، ٹھیک ہے بچوں۔ اگلی حدیث حدثنا سعید بن یحییٰ بن سعید القرشی قال حدثنا ابی قال حدثنا ابو بردۃ ابن عبداللہ بن ابی بردۃ عن ابی بردۃ عن ابی موسیٰ رضی اللہ عنہ قالوا یا رسول اللہ ای الاسلام افضل۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں یا رسول اللہ
ایل اسلامی افضل، کون سا اسلام سب سے زیادہ بہتر ہے؟ فرماتے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، سب سے بہتر اسلام وہ ہے، اس شخص کا ہے سب سے بہتر اسلام کہ جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہیں، وہ شخص زیادہ بہتر اسلام والا ہے اور وہ شخص مکمل ایمان والا ہے۔ تو پھر انشاءاللہ اگلی حدیث پڑھیں گے، اطعام الطعام من الاسلام، کسی بھوکے کو کھانا کھلانا یہ اسلام میں سے ہے۔ انشاءاللہ پھر پڑھیں گے آگے، ٹھیک ہے بچوں؟ آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔